नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं आप लोगों को अल्लाहु समद का वजीफ़ा बताऊंगी। सिर्फ 3 बार पढ़ने से गैबी ख़जानों से रब्बे कायनात आपको दौलत अता फरमाएगा। इस वजीफ़े को, अल्लाहु समद के वजीफ़े को 3 बार पढ़ते ही आप रब्बे कायनात के मोजज़ात देखेंगे। और इस वजीफ़े को पढ़ते ही आपको अल्लाह पाक बेशुमार नेमतें अता फरमाएगा। इसको पढ़ते ही आप अपनी आँखों से देखेंगे कि रब्बे कायनात कैसे कैसे आपकी ज़िंदगी में मौजज़े अता फरमाता है। आपका अच्छा भला कारोबार चल रहा था, अचानक से बंद हो गया, आप पर किसी ने बंदिश लगा दी या नज़र बद लग गई है, उसके लिए ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। आपके घर में बहुत ज़्यादा परेशानी है, फाके चल रहे हैं, मुश्किल है, लड़ाई झगड़े रहते हैं, उसके लिए आप इस वजीफ़े को गैबी ख़जानों से रब्बे कायनात के दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, आपका कहना नहीं मानती, उसके लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है और उतरने का कोई सबब नहीं बन रहा, उसके लिए भी आप पढ़ सकते हैं। रब्बे कायनात आपके गैबी ख़जानों से मदद अता फरमाएगा। आप या आपके घर में बहुत ज़्यादा कोई बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हो, उसकी सेहत याबी के लिए। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, किसी बंदिश की वजह से या वैसे ही शादी नहीं हो रही, उसके लिए भी आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं है, अच्छी जॉब के लिए इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए इस वजीफ़े को पढ़ते ही आप रब्बे कायनात की नेमतें अपनी आँखों से देखेंगे कि कैसी कैसी नेमतें रब्बे कायनात आपको अता फरमाएगा कि आप सोच भी नहीं सकेंगे कि रब्बे कायनात ऐसी ऐसी जगह से आपको अता फरमाएगा। वजीफ़ा पढ़ने से पहले रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर आपको यकीन कामिल रखना है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, उसका फल, उसका अजर हमें अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमन रखिएगा। फिर वजीफ़े को कीजिएगा, क्योंकि उस ज़ाते पाक की दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, सिर्फ आपने मेहनत करनी, बाकी सब काम उस ज़ाते पाक पर छोड़ दीजिए। उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ाते पाक का काम है। उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हो, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए वजीफ़े को पूछना चाहते हो, या कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, या कि महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहते हो, तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं।
اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہو تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا ہے تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو آپ سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے لگے اور وظیفہ وہ ٹھیک نہ ہو، آپ سے کسی وظیفے میں کم یا زیادہ ہو جائے۔ نہ تو آپ نے کسی وظیفے میں کم کر کے پڑھنا ہے، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ آپ آج کسی بھی وقت اور کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ مگر جب آپ وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں، اگر نماز کے علاوہ بھی پڑھنا چاہیں تو بھی آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے، اور پھر آپ نے وضو کرنے کے بعد آپ نے جب بیٹھ گئے ہیں ایک جگہ پر تو آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ پھر آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر والا جو وظیفہ آپ نے یا ودودو کا پڑھنا ہے۔ اگر آپ اپنے آفس میں اچھا بھلا جاب کر رہے تھے، اپنا کام کر رہے تھے، اور آپ کے کولیگ، آپ کے ساتھ والے جو کام کرتے ہیں وہ آپ سے جلتے ہیں، آپ کے آفیسر کے دل میں آپ کی برائی ڈال رہے ہیں، یا کہ آپ کسی اور کے دل میں یا اپنے میاں بیوی کے دل میں، اپنے بچوں کے دل میں، کسی کے بھی دل میں جائز محبت ڈالنے کے لیے اس وظیفے کو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ جب آپ وظیفہ پہلے نمبر والا وظیفہ ہے یا ودودو، یا ودودو، یا ودودو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا۔ جب وظیفہ 11 مرتبہ پڑھ لے تو جس کے بھی دل میں محبت ڈالنا چاہتے ہوں اس کی تصویر اگر آپ کے پاس ہے تو تصویر پر دم کر دیں یا ودودو کو 11 دفعہ پڑھنے کے بعد۔ اگر تصویر نہیں ہے تو تصور میں اس پر پھونک مار دے، یا اپنے کسی کو بھی اپنی بات منوانے کے لیے، اس کے دل میں اپنی محبت ڈالنے کے لیے اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد تصور میں یا تصویر پر اس کے پھونک مار دے۔ یہ بہت ہی پاورفل اور مجرب وظیفہ محبت کے لیے۔ پھر دوسرے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے اللہ پاک کو منانے کے لیے، وہ ہے یا ربی اللہ الصمد، یا ربی اللہ الصمد، یا ربی اللہ الصمد۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے، 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو یا ربی اللہ الصمد کو 3 مرتبہ، اس وظیفے کو 11 بار پڑھنا ہے۔ اگر آپ اس کو 33 مرتبہ یعنی کہ ٹوٹل اس کی تعداد آپ نے 33 مرتبہ 33 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تیسرے نمبر پر جو پڑھنا ہے وہ ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ اس کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا۔ سب سے پہلے نمبر پر یا ودودو، اس کو آپ نے
11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ کسی کے دل میں محبت کے لیے پڑھ رہے ہیں تو اس کی تصویر پر پھونک مار دے، اگر تصویر نہیں تو تصور میں پھونک مار دے۔ پھر دوسرے نمبر پر یا ربی اللہ الصمد، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے، یعنی کہ 3 مرتبہ پڑھنا، اگر 1 مرتبہ پڑھ رہے ہیں تو اس کو 33 مرتبہ 33 ٹائم پڑھنا ہے یا ربی اللہ الصمد کو، دوسرے نمبر والے وظیفے کو۔ اب تیسرے نمبر پر حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اس کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنے کے بعد 1 مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا تو اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے اپنے حکم سے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔